پردیسی کی ایک خوبی بتاؤں آپ کو؟ شاید کہ اس کے گھر والوں کو اس کی اس خوبی پر شک ہو۔ پردیسی کبھی بھی اپنی حلال کی کمائی حرام کے کاموں پر خرچ نہیں کرتا، کیونکہ جتنی اذیت سے گزر کر وہ پیسہ کماتا ہے، اپنے پیسے کی اہمیت صرف وہی تو سمجھتا ہے۔ اور ضروری نہیں کہ ہر مرد کی کمائی حلال ہو، لیکن پردیسی وہ واحد مرد ہے جس کی کمائی واقعی میں رزق حلال ہوتی ہے، اور اس کی کمائی سے اس کے گھر والوں کی ضرورتیں پوری ہو جائیں تو ہی غنیمت ہے۔ پھر ناجائز کاموں پر خرچ کرنے کے لیے وہ پیسہ کہاں سے لائے گا؟ وہ جتنا کماتا ہے وہ اپنے گھر والوں پر ہی خرچ کرتا ہے۔ کبھی بھی پردیسی کی کمائی اور اس کے رزق پر شک نہ کریں، اور اس کی اور اس کے کمائے رزق کی قدر کریں۔ Thank you.